तमाम दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम, या अली मदद। हमारा चैनल जो हमने अभी नया लॉन्च किया है उसका नाम है वर्ड एंड मी। मैं अख्तर अली ख्वाजा और मेरे साथ जो दोस्त मिलके काम कर रहे हैं वो शेरियार है और नवाब है। हम तीनों ने मिलके एक चैनल बनाया है जिस पे हम मुख्तलिफ जो मौजू है उन पे बहस मुबाहिसा करेंगे। हमने जो पहला जो चीज़ सेलेक्ट की है वो है मियाँ बीवी का रिश्ता, क्योंकि मियाँ बीवी का रिश्ता हमने इसलिए सेलेक्ट किया कि दुनिया के अंदर ज़मीन के ऊपर जब खुदा ने पहला जो रिश्ता भेजा था या इंसान भेजा था वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम था, और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम अकेला था तो उसके साथ उसका जो हम सफ़र दिया गया वो बतौर बीवी दी गई जो बीबी हवा थी, अम्मा हवा जिसको हम सब बोलते हैं। इसी तरह सब चीज़ों के, परंदों के, जानवरों के जोड़े उतारे गए। दिमाग में एक बात डाल दीजिएगा कि दुनिया में सबसे पहले जोड़े उतारे गए। इसी वजह से जोड़ों की अहमियत इतनी है, खुदा चाहता तो पहले माँ भी उतार सकता था, अल्लाह समद, अल्लाह बेनियाज़, अल्लाह हर चीज़ कर सकता था, लेकिन खुदा ने पहले दुनिया के अंदर जोड़े उतारे। जोड़े की अहमियत बयान करेंगे और उसके जो उनके अंदर जो खामियां खूबियां जो आजकल के दौर में लड़ाई फसाद, उस पर हम बहस मुबाहिसा करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं शादी करने से पहले माँ बाप को ख्याल करना चाहिए कि अपना बच्चा जो है वो मैच्योर है कि नहीं है, क्या वो ये शादी की ज़िम्मेवारी उठा सकता है कि नहीं उठा सकता। मैं एक मिसाल दूंगा आपको। एक बाप था, बेटा उसके पास आया, बाबा मैं शादी करना चाहता हूँ। बाप ने बोला सॉरी बोल। क्या बोला? सॉरी बोल। बाप ने, बेटे ने बोला कि अब्बा इसमें क्या है, आपके पास पैसों की कमी है क्या है? बोला मैंने कहा ना सॉरी बोल, अम्मा की वजह से प्रॉब्लम है आपको। बाप ने बोला नहीं सॉरी बोल। बेटे ने बोला कि मैंने तो कोई गलत बात तो नहीं की है। बाप फिर गुस्से में बोला मैंने कहा ना सॉरी बोल। बेटे ने कहा पापा अगर आप मुझे घर में नहीं रहना चाहते तो मैं अलग घर ले लूँगा। फिर बाप ने बोला मैंने कहा ना सॉरी बोल। तो बोला मम्मा से कोई मसला है? बोला मैंने कहा सॉरी बोल। काफ़ी बहस मुबाहिसे के बाद बेटे ने आखिर हार मान ली। बोला पापा मेरी सॉरी, लेकिन बताओ तो सही। बोला यही है चीज़ जो मैंने तुझे सिखाना चाहता। जब तक बर्दाश्त नहीं कर सकोगे मैं तुझे सॉरी इसलिए कि सॉरी मैन की है कामयाबी की, बर्दाश्त की। अगर आप बर्दाश्त नहीं कर सकोगे, अगर सॉरी नहीं बोल सकोगे तो रिश्ता आपका नहीं चलेगा। तो मेन पर्पस जो है, आप लोग जो है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक कौल है कि आप माफ़ी मांगो, अगर आपकी इज़्ज़त कम हो जाती है तो क़यामत के दिन मैं आपको इज़्ज़त वापस लौटा कर दूंगा। तो जो चीज़ है, अच्छा अपन करते हैं स्टार्ट क्या होता था पहले दौर में क्या होता था कि एक किसी की शादी करनी होती थी तो दूल्हे को पता भी नहीं होता दुल्हन कौन है, सिर्फ माँ बाप देख लेते थे, उधर बात डन हो जाती थी। दूल्हे को तब पता चल जाता तब सुहाग रात के दिन मुंह दिखाई जो अपनी चलती है कि मुंह दिखाई, तो दूल्हे को तब पता चलता है। आजकल तो मुंह दिखाई पहले ही मुंह देख लेता है दूल्हा, लेकिन उस वक्त दौर क्या था कि मुंह दिखाई होती थी और उसी वक्त दूल्हे को पता चल जाता था। मिसाल कल नूर खातून है या कोई भी है, कुछ भी है, कैसी भी है, तो बाद में पता चलता था खातून है, बस ये पता चलता है लेडीज़ है। आज के दौर में हमने इन चीज़ों को बहुत वो कर दिया है। पहले पसंद करो, फिर मंगनी करो, फिर 3 साल मंगनी चलाओ, फिर समझ में नहीं आती तो छोड़ दो, उसके बाद शादी करो। अब देखो किसी भी रिश्ते को आप टाइम दोगे ना, किसी भी चीज़ को टाइम दोगे तो वो रिश्ता ज़्यादा नहीं चल सकेगा। पहला का दौर कैसा सही था, बस उसी वक्त मुँह दिखाया, दुल्हन उस वक्त उसने देखी, फिर क्या हुआ 2 साल एक दूसरे को समझने में लग गए, औलाद पैदा हो गई, औलाद को समझने में लग गए, तब तक टाइम निकल गया, बुढ़ापा आ गया। लेकिन अब हमने क्या किया है कि उसको टाइम दे दिया है, अभी पसंद करो, फिर 2 साल 3 साल मंगनी चलाओ। अच्छा मंगनी के दौरान क्या होता है, आपको एक अच्छी बात बताऊँ। मंगनी के दौरान क्या होता है, दोनों मियाँ जो लड़का लड़की होते हैं एक दूसरे को बहुत अच्छी तरह से रखते हैं, इज़्ज़त करते हैं। और अगर लड़का लड़की घर जाता है तो लड़की वाले इज़्ज़त करते हैं, अगर लड़की लड़के घर इज़्ज़त करते हैं और जानू आई लव यू करके सोते हैं, गुड नाइट बाय बचन फलाना टीका टीका। लेकिन शादी आप समझो कि दूध और दही हो गया, दूध था अब शादी हो गई, दही हो गई, दोनों मिक्स हो गए। तो उसके बाद क्या होता है, लड़की का खास करके क्या होता है कि वो बोलती है कि तुम मंगनी के बाद तो बहुत अच्छे थे, कितना मुझसे प्यार करते थे, ये करते थे। लेकिन उसको लड़की को ये नहीं पता होता उस वक्त उसकी जिम्मेवारी तू नहीं थी, उस वक्त तू माँ बाप के घर में थी, ये सिर्फ चॉकलेट और गुड नाइट में तुझे खुश करता था। अब भी तू उसके घर में आ गई है तो सारी चीज़ें उस लड़के के ऊपर
ذمہ داری ہو گئی، جس کا کمانا بھی ہے، سب کچھ کرنا ہے، تو اب دہی کا مزہ لو زندگی کا، دونوں مل کے صبر کر کے دودھ کو سوچنا چھوڑ دو کہ منگنی کے ٹائم پہ تو بہت اچھا تھا، وہ چھوڑ دو. ماضی کو سوچ کے مستقبل کا بیڑا غرق مت کرو. اس کے بعد اور دوسری بات یہ ہے جو مین پرپس ہے کہ ایک دوسرے کی عزت کرنا سیکھو. عزت نہیں کرو کہ ایک دوسرے کی، دنیا آپ کی عزت نہیں کرے گی. خدا خود بولتا ہے کہ میاں بیوی دونوں ایک دوسرے کے لباس ہیں. لباس مطلب عزت. عزت اگر نہیں کرو گے ایک دوسرے کی تو گاڑی نہیں چلے گی. کبھی بھی کرٹیسائز ایک دوسرے کو نہیں کرو. خاص کر کے گھر میں اگر لڑائی جھگڑا ہوتا ہے تو خاص کر کے عورت کی آواز باہر نہیں جانی چاہیے، کیونکہ عورت بکری کی مانند ہوتی ہے. اس کی آواز جائے گی، 4-5 جو باہر کے شیر کتے بگڑ جو ہوتے ہیں نا، وہ انتظار کریں گے چپا مارنے کی. لیکن مرد کی اگر آواز جاتی ہے تو وہ شیر ہے. شیر کی آواز جب جاتی ہے تو اڑوس پڑوس کے کتے ہیں نا، وہ بھونکنا بند کر دیتے ہیں. تو برائے مہربانی گھر میں کبھی بھی جھگڑا ہو تو عورت کو میں بولتا ہوں کہ آواز ہمیشہ دھیمے رکھے، روم میں رکھے، اپنے تک مسئلہ رکھو. اور میں ایک اور بات کہتا ہوں، ان والدین کے ماں باپ کو بھی میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو ماں باپ ہیں، عورت کا ہو یا مرد کا ہو، کوئی بھی ماں باپ، ان دونوں کے بیچ میں آپ ان کو گائیڈ کر سکتے ہو. میکینک کا کام کرو، ڈرائیور مت بنو ان کا. گاڑی آپ مت چلاؤ، گاڑی ان کو چلانے دو جن کے سپرد آپ نے کی ہے. اگر لڑکی کی ماں فون کرتی ہے لڑکی کو کہ آج تو نے کھانے میں کیا بنایا، یہ بنایا، یہ آپ کی ذمہ داری نہیں ہے. آپ نے نکاح کروا دیا، اب لڑکے کی ذمہ داری، جیسا حال ہوگا ویسا وہ ہوگا. آپ نے کیا سوٹ پہنا کیا نہیں پہنا یہ آپ کی ذمہ داری. خاص کر کے ماں باپ ہی رشتہ توڑواتے ہیں اور پھر بولتے ہیں کہ بچہ صحیح نہیں تھا، بیٹا صحیح نہیں تھا، یا بہو صحیح نہیں تھی. خدا کے واسطے بچوں کے بیچ میں آپ مت رہیں. میکینک کا کردار ادا کریں، ڈرائیور مت بنیں. اچھا، تیسری جو مین بات ہے میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ 3 چیزیں آپ گھر میں یاد رکھیں. 3 چیزیں کون سی؟ اپنی زبان کو بند رکھیں، شور، کیونکہ اس زبانی مین پرپس زبانی ہے جو آپ کا گھر میں جھگڑے جو فساد جو کرتی ہے. ہمیشہ کوئی ایک مثال کے میاں لڑائی فائٹ کرتا ہے تو عورت کا کام ہے کہ وہ برداشت کرے، صبر کرے. جب عورت کچھ چیز کی کرتی ہے تو مرد کا کام ہے صبر کرے. اگر دونوں صبر کرے اچھی بات ہے، اگر ایک صبر کرتا ہے تو کام چل جاتا ہے. لیکن دونوں اگر فائٹ کرو گے تو گھر نہیں چلے گا. کوشش کرو تیسرے کو انوالومنٹ مت ہونے دو، چاہے آپ کا ماں باپ ہو، بھائی بہن ہو، تیسرے کو کوئی انوالومنٹ مت ہونے دو اپنی زندگی میں. آپ کی گاڑی ہے، آپ چلاؤ. کسی اور کو اسٹرنگ ہاتھ میں مت دو کہ وہ آپ کو چلائے. اور ایک اور بات میں بتانا چاہتا ہوں، خاص کر کے عورت جو بولتی ہے کہ میں نے یہ کیا، گھر کا کام یہ کیا وہ کیا، یہ تمہارا فرض ہے. آپ کو شادی کر کے لایا ہے، گھر کے لایا، وہ تمہارا بھی گھر ہے. یہ مت سمجھ کے اس لڑکے کا گھر، یہ تمہارا بھی گھر ہے، اور گھر کا کام کرنا تمہارا فرض ہے. اور مرد بھی اسی طرح. مرد کو بولتا ہوں کہ میں سارا دن کما کے آتا ہوں، یہ کرا کے آتا ہوں، یہ کوئی تم بڑا کام نہیں کرتا، یہ تمہارا فرض ہے. اگر تو بڑھائیاں مارتا ہے، میں یہ کر کے آیا ہوں وہ کر کے آیا ہوں، یہ تمہارا فرض ہے. اگر تجھے عورت نے مجازی خدا کا درجہ دیا ہے تو تیرا بھی فرض ہے کہ اپنی جو تیری جس نے تجھے مجازی خدا بنایا ہے اس کا کیئر کر، اس کی سنبھال کر، اس کا خیال رکھ. اچھا، آج کل کے دور میں کیا ہوتا ہے کہ اگر کسی نے برتن دھو لیے بیوی کے ساتھ مل کے تو جورو کا غلام ہے. بھئی یہ جورو کا غلام، کوئی جورو کا غلام نہیں ہے. مل کے کام کرو، ہر چیز میں مل کے چلو. میں تو یہ بھی کہتا ہوں کہ اگر آپ کو ٹائم ملتا ہے تو اپنے گھر میں جو گھر کے اندر کوئی بھی چیز جو اپنی وائف کو پسند ہے، لوڈو پسند ہے یا کوئی بھی گیم پسند ہے، مل کے کھیلو. دوستوں کی طرح جیو، دوستوں کی طرح رہو، دوستوں کی طرح ایک دوسرے کو سجیشن دو، دوستوں کی طرح باہر نکلو، دنیا کو دکھاؤ دوستوں کی طرح. میں تو بالکل ایسے چلو جیسے آپ 2 دوست ہو، میاں بیوی دوست بن کے چلو گے تو کوئی تیسرا آپ کے بیچ میں نہیں آئے گا. اگر آپ دشمن بن کے چلو گے، اپنی ماں کو انوال کرے گا، لڑکا اپنی ماں کو انوال کرے گا تو کہانی نہیں چلے گی. شادی کا رشتہ بہت اہم رشتہ ہوتا ہے. خدا نے اس رشتے کو دنیا میں سب سے پہلے بھیجا، اور خدا کے واسطے اس رشتے کو جو ہے نا کوئی بھی ایسی چیزیں تیسرے کو ڈھال کے اس رشتے کو آپ جو ہے وہ خراب مت کرو. اللہ ہم سب کو توفیق دے. اور یہ ہماری پہلی ویڈیو ہے. انشاءاللہ میں اور بھی آپ کو چیزیں بتاؤں گا، ماں اور بیوی کے بیچ میں فرق، اس پہ بھی ہم اگلی ویڈیو بنائیں گے اور آپ کو بتائیں گے. ہمارا کام ہے سجیشن دینا، آپ کو ملانا ہے، توڑنا کام ہمارا نہیں ہے. کوئی میں بڑا عالم نہیں ہوں، نہ کوئی میں بڑا مولوی صاحب ہوں، یا میں کوئی بڑا تقریر کر رہا ہوں. میں ایک عام آدمی ہوں. میں جو باتیں کرتا ہوں ایک عام آدمی کی باتیں کر رہا ہوں. انشاءاللہ
اللہ نے ہمت دی تو انشاءاللہ اگلے ہفتے کہیں اور ویڈیو کے ساتھ ملیں گے. اپنے دوست اختر علی خواجہ کو دیں اجازت. اللہ حافظ.